بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم آلو بالو کے بارے میں جانیں گے۔ عربی میں اس کو کراسیا، فارسی میں کیلاش، انگریزی میں وائلڈ چیری کہتے ہیں۔ ایک مشہور پھل ہے جو چھوٹا اور گول ہوتا ہے۔ اس درخت کی شاخیں بکھری ہوئی ہوتی ہیں، پھل ریٹھ کے برابر، اکثر دو پھل ایک شاخ سے لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ رنگ، پتے، شاخیں سرخ، خام پھل سبز، پختہ سیاہی مائل۔ ذائقہ خام ترش، چاشنی دار یا شیریں۔ مزاج خام پہلے درجے میں سرد اور خشک، پختہ گرم تر پہلے درجے میں۔ مقدار استعمال 9 دانہ تک۔ افعال استعمال: شیریں آلو بالو مسہل اور ملین، ترش آلو بالو سینہ اور حلق کے کھرکھرے پن اور کھانسی کو مفید ہے۔ نیز جوش خون اور صفرا کو تسکین دیتا ہے۔ متلی اور پیاز کو نافع ہے۔ تازہ بیجوں کو ہمراہ سونف کے ملا کر پلانا گردے کی پتری کو توڑتا ہے۔ مدر حیض ہے۔ اس کا گوند ہمراہ آب سرد کے پرانی کھانسی کو فائدہ بخشتا ہے۔ چہرے کا رنگ نکھارتا ہے۔ آلو بالو کا شربت تیار کیا جاتا ہے جو اخراج سنگ گردہ و مثانہ کے لیے مستعمل ہے۔ نیز یہ غیر سمی ہے، یعنی زہریلا نہیں۔ معزز سامعین، مزید طبی رہنمائی کے لیے ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں اور اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ۔